بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں شہزاد چودھری اور امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آپ سے سب سے پہلے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ جو بھی دوست میرے چینل پہ نئے آتے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو مکمل دیکھیں، چینل کمنٹس کریں اور لائک اور شیئر کریں ویڈیو کو۔ تو دوستو، میں ہوں عزیز کیٹ فارم حاصل پور میں، جو ترک بھائی جس کو مینج کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں جانور کیسے پیارے موٹے تازے ہیں، یہ چیک کریں ماشاءاللہ جانور کیسا پیارا کلر، اور ماشاءاللہ اس سے بڑھ کر اس کی صحت، ماشاءاللہ ہیوی ویٹ بولد بنا ہوا ہے، ابھی کھیرا ہے قربانی تک، ماشاءاللہ یہ بہت ہی بڑا بیل ابلک ٹائپ شکل اختیار کر جائے گا۔ ماشاءاللہ جانوروں کے اندر چمک بہت پیاری ہے، یہ تمام وہ جانور ہیں جو سیلج ونڈا پہ یعنی کہ ہیں۔ ابھی شام کا وقت ہونے والا ہے اور جانوروں کو چارہ ڈالنا ہے ابھی، تو ارشد بھائی اور شان اور ثناء اللہ بھائی ابھی وہ جانوروں کو چارہ ڈالنے کی تیاری میں ہیں، تو ابھی تھوڑی دیر تک جانوروں کو چارہ ڈالا جائے گا۔ تو ماشاءاللہ یہ چیک کر، جانور بہت خوبصورت جانور ہیں، یہ چیک کریں ماشاءاللہ، ایک ایک دانہ ایک ایک پیس ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک ہے، خوبصورتی چمکتی ہے، یہ چیک کریں ماشاءاللہ ابلک ٹائپ کلر، کیا بات ہے ماشاءاللہ، یہ چیک کریں تمام ماشاءاللہ، تمام کے تمام تو یہ جو ماشاءاللہ ہیں بہت خوبصورت ہیں، بڑے لاڈ پیار سے پالے ہوئے ہیں طارق بھائی نے۔ یہ ماشاءاللہ سبز چارے والے جو جانور ہیں، یہ بھی چیک کریں ماشاءاللہ، ان کا بھی رزلٹ آؤٹ کلاس ہے۔ تو آج ڈاکٹر صاحب نے بھی آنا ہے ہمارے فارم پہ، تو ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کے بھی آنے کا ٹائم ہے، یہ چیک کریں ماشاءاللہ۔ چلو جی، قریب آیا تاریخ کھلے ہوئے ڈاکٹر صاحب، ہیرا بھی ادھر آیا ہوا نا، ہاں ہیرا بھی ادھر آ جائے گا نا بچوں کے پیچھے، یہ تھا جی ایسے لیا نہیں رہا، یعنی کہ بس روکتے روکتے کئی دوستوں نے بھیجے نے، اگلے سال بچے نمک وغیرہ رکھا ہوا، نہیں نہیں آ بچے کا تھلے چینل ویک رہے ہو اس بچے کی، ہاں جی وہ تو ریڈنس نظر آ رہی سن بہت ہی نا، ہاں ہاں ریڈنس، ہاں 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 وہ بیسیکلی وہ وال چاٹ رہے ہیں، اتو انہوں آئیور میٹن کی ضرورت ہے، یہ لاتا انہوں کل پرسوں لاتا، دو دن ہو گئے لاتا، اگر بچے آج جنہیں گائیں بچے آئیور میکٹن سارے لگ گیا، یہ تو علاوہ یہ چھوٹا سی انہوں کی دوستی یہ لا دو، بچے 15-20 دن کی عمر تو دو سی سی لا دی جائیں گے، ہاں جی دو دو تین تین سی سی نے انہوں لایا، چھوٹے نو لایا بڑا ہے، باقی سارے رہتے ہیں، یہ آئے نا جی جنہوں کا مڈ دے تجربہ ہوئے گا، یعنی کہ 21 جانور نے انہوں کے وہ الگ کر دیں گے نا، باقی جڑے نا وہ سائلج اور منڈے پہ چلن گے۔ کنے دن تو مڈ آیا ہوا ہے؟ مڈ آئے تو ہو گئے 4-5 دن، لیکن پہلے وزن کرنا نا، پھر انہوں نے ٹی ایم آر بنا گے، وہ جدہ سنوں کہیں گے بھی اتنا لوسن پاؤ، اتنا مڈ پاؤ، اتنا سائلج پاؤ، توڑی پاؤ، اسی اس حساب نے انہوں نے اسٹارٹ کروا دیں، وہ کوئی اپنا تجربہ کرنا چاہتے ہیں، آئے سی اتنے سارے کو پتا نہیں ہجے کراچی نے چلے گئے امیرکا، یہاں کا بھی وزن ہو جائے گا نا، یہاں ہم پکڑ کے یہاں کا بھی وزن وغیرہ کر کے بس تھوڑی ایک دو دن کی ہے ان شاء اللہ، وہ گائیں اس جگہ تو پارٹی شروع، جب یہاں مڈ پینا شروع ہوا نا ٹھیک 20 دن بعد یہاں کے پیٹ لٹ کے ویکنا، اچھا سارے نالوں وڈا نقصان یہ ہونا کہ پیٹ لٹک جانے نے اپروں، یہ جی چوڑیاں بن جانیا اوپروں کنڈ خالی ہو جائے گی، چمک بھی غائب ہو جائے، یہ ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب آئے تھے، آپ نے باتیں سنی ان کی، تو یہ ہمارے ماشاء اللہ دو جانور جو چارے پہ تھے،
یہ چیک کریں ماشاءاللہ بہت خوبصورت جانور ہیں، یہ بھی ان کا وزن کیا تھا کچھ دن پہلے ماشاءاللہ، ابھی ایک مہینے کے بعد دوبارہ پھر ان کا وزن کیا جائے گا، اور پہلے بھی ان کا وزن کیا ہے ماشاءاللہ بہت اچھے، تب جب پہلے کیا تھا وزن، یہ تمام جانوروں کا وزن نہیں کیا، بس ان میں سے مخصوص جانوروں کا ہم نے وزن کر کے ایسٹیمیٹ لیا تھا کہ کیا رزلٹ آ رہا ہے ماشاءاللہ، یہ بھی بہت پیارا ہمیں یعنی کہ انہوں نے دیا ہے رزلٹ، سوچ سے بڑھ کے دیا ہے رزلٹ ماشاءاللہ، بہت اچھا یہ وزن بڑھا رہے ہیں اپنا۔ تو یہ گائے ہیں ہمارے پاس ماشاءاللہ، یہ ساہیوال نسل کی اور یہ دوسری یہ چارے والی، تو یہ چیک کریں ہمارے پاس جو ونڈے پہ ہیں جانور ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بہت پیارے ہیں تمام کے تمام جانور جو ونڈے پہ ہیں وہ تو ماشاءاللہ آؤٹ کلاس ہیں، اور جو سبز چارے والے جانور ہمارے پاس ہیں وہ بھی بہت ہی اعلیٰ ہیں ڈاکٹر صاحب۔ ہاں ادھر جو ایریا مینیجر ہیں وہ اپنے تمام دوستوں کو ادھر لاتے ہیں، یہ فارم ایز اے ماڈل پیش کیا جاتا ہے کہ یہ دیکھیں کیا رزلٹ ہیں ان کے۔ تو دوستوں ویڈیو کو اور چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔